Life is a dream for the boys, a game for the fool, a comedy for the rich, a tragedy for the poor. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर अपने ख़यालात, मेरे ख़यालात मतलब माई थाट्स बाय गॉड। और आज मैं ये बात करूँगा वो दुनिया में जो भी लोग ह्यूमन बींग्स हैं, तो उनको ऐसा लगता है बाज़ मखलूक को कि वो बहुत गरीब हैं, मिडिल क्लास तबका है, हमें कमी है, महरूमियाँ हैं, हमें गरीब पैदा किया। और वो अमीर हैं तो वो बहुत खुश हैं, हम गरीब हैं तो हम खुशी कहाँ, हमारा तो बस ज़िंदगी हमारे बोझ है। और दो हिस्सों में डिवाइड है ज़िंदगी कि एक को अमीर पैदा किया, एक को मिडिल पैदा किया, एक को गरीब पैदा किया। तो ये सारी सोचें हैं, इससे वो डिप्रेशन, एंजाइटी, तमाम चीज़ें। गुजारिश ये है कि ये सोचें हैं सिर्फ ह्यूमन बीइंग की, ऐसा कुछ नहीं है। ये सब उसकी एक ग्रैंड स्ट्रेटजी का हिस्सा है। नीचे से लेके और ऊपर तक, गरीब से अमीर, मिडिल क्लास, काला गोरा, जो किसी में अगर कोई डिसेबिलिटी भी है, वो सब ऊपर वाले के नज़दीक बराबर हैं। और ये एक स्ट्रेटजी, एक ग्रैंड स्ट्रेटजी है, एक डिवाइन स्ट्रेटजी है, जिसकी वजह से आप ये ना समझें कि अपने आप को ये तस्वुर ना करें कि हम तो जी बहुत गरीब है, हम तो ब्लेस नहीं हैं, हम तो कर्ज हैं, हमें तो गरीब पैदा कर दिए और उनको अमीर पैदा किया और जद्दी पुश्ती अमीर दौलत दी, वो ऐश कर रहे हैं। सब सोचें कौन मोतबर है, कौन अमीर है, कौन गरीब है, किसका क्या मुकाम है, ये हमारी सोचों से परे ऊपर वाला जानता है, जिसने हमें पैदा किया। हमारे लिए इतना ही काफ़ी है कि हम उसका मखलूक है, उसने हमें पैदा किया। वो सोना वो अजीम रब हमारा रब है। हमारे लिए ये सबसे बड़ा एसेट है। और यहाँ इस दुनिया की ज़िंदगी आपको इम्तिहान के लिए भेजा है। यहाँ आपको ये सोचने के लिए नहीं भेजा है कि आप अमीर हैं, गरीब हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, फलाना है, ढिमका है, हमें ये नहीं मिला, वो नहीं मिला। ये सोचे हैं असल आप क्या हैं वो उसके नज़दीक अहमियत है कि वो आपको क्या समझता है, वो आपको कैसे देखता है, आप उसके नज़दीक क्या हैं। अगर उसके नज़दीक आप मोतबर हैं, आप नेक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो आपसे ज़्यादा अमीर कोई नहीं है। बाकी ये मादा और ये मादियत परस्ती और ये दौलत, पैसा और ये गाड़ियाँ, बंगले, तो सोचें कहाँ आ जाएंगे, ये कब्र में सज जाएंगे, ऐसे मराना है आप। ये सोचें हैं। तो गुजारिश ये है कि जो भी इस दुनिया में फील करते हैं कि हम तकलीफ़ में हैं, या हम गरीब हैं, या हमें दूसरों की तरह अमीर नहीं पैदा किया, या हमें मेहनत मशक्क़त करने के बाद भी बहुत थोड़ा सा मिलता है, और लोग बाज़ जो सोने का चमचा लेके पैदा होते हैं, और बहुत से मेंटली रिटार्डेड लोग हैं, माजूर हैं, नाबीना हैं, गूंगे हैं, बहरे हैं, मेंटल डिसेबिलिटी है। ये ब्लेसिंग पे मैं कभी और बात करूँगा कि ब्लेसिंग मैंने बात भी की थी कि ब्लेसिंग क्या होती है वो। लेकिन अभी मैं सिर्फ इतना, जो मेरे भाई बहन और दुनिया में कहाँ भी जो लोग जो अपने आप को फील करते हैं, वो किसी भी तरीके से अपने आप को कमतर महसूस करते हैं, इन्फीरियरिटी का शिकार हैं, गुर्बत का शिकार हैं, तकलीफ़ है, लोगों की रोटी मुश्किल है और ज़िंदगी गुजारना उनको बोझ महसूस होती है, तो उनके लिए मैं एक इकबाल का शेर है, वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। बहुत खूबसूरत उसने समेट दिया इस सारी बात को इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने।
کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز میں۔ اوئے جو بھی دنیا میں لوگ تکلیف غم پریشانیاں جس کو جو محسوس کرتے ہیں، حالانکہ گیان یہ نہیں کرتا، گیان نہیں سمجھتا، گیان تو اگر ننگا بھی بیٹھا ہے تو ایک وقت کی روٹی بھی میری پیٹ میں دانا بھی پڑ رہا ہے اور سونے رب کے قدموں میں سر ہے اس کا، تو اس سے بڑا امیر کبیر، اس سے بڑا دولت مند کوئی کائنات میں نہیں ہے۔ لیکن عام ہیومن بینگ کی میں بات کر رہا ہوں، وہ ایسا سوچتے ہیں تو یہ کسی تکلیف میں ہے یا کسی کی کمی کا شکار ہیں، جو ایسا سوچ رہے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں دیا، مجھے یہ بیماریاں ہیں، مجھے یہ تکلیف ہے، میرے بیوی بچے تکلیف میں ہیں، یا میں زندگی بہت تکلیف دہ بوجھ سمجھ کے گزار رہا ہوں، یہ میرے پہ بوجھ بنی ہوئی ہے، یہ میری تکلیفات ہیں، غم ہے، ان کے لیے اقبال کا شعر ہے۔ اوئے تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز میں۔ تو میرے دوستوں بھائیوں بہنوں، اس کو سمجھو، آپ کتنے عزیز ہیں اس کے آپ کو نہیں معلوم۔ پیسہ دولت یہ ہونا یہ بڑی بات نہیں ہے، یہ سخت امتحان ہے۔ عزیز اس کے نظر میں کون ہے؟ جو دکھی ہیں، جو اپنے آپ کو دکھی فیل کر رہے ہیں، جو تکلیف میں، اس کی نظر میں ان کو کیا مقام ہے، وہ کتنی محبت کرتا ہے اس سے۔ تو آپ کو شاید تھوڑا آئیڈیا ہو گیا ہو میری باتوں سے۔ تو اپنے آپ کو حقیر کمتر نہ سمجھیں، ہر حال میں شکر ادا کریں، اور آپ کو نہیں پتہ آپ میں سے کون اس کے نزدیک ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہے، فاقے اور فاقوں سے گر کے روڈوں پہ بے ہوش ہو جاتے تھے، سڑکوں پہ، اور لوگ سمجھتے تھے ان کو دورہ پڑا، کیا ان کا مقام جانتے ہیں ہم لوگ؟ بعد میں اللہ نے ان کو غنی بھی کیا، لیکن صرف اپنے آقا کے در پہ پڑے رہتے تھے، ان کی خدمت میں رہتے تھے، ان کی باتوں کو سننے کے لیے۔ یہ عظیم وقت ہے، ان کا مقام پتہ ہے نا؟ تو اپنے آپ کو روپے پیسوں میں نہ توڑو، اس کو اپنے امتحان کو یہ نہ سمجھو کہ اوپر والا آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کر رہا ہے یا آپ کو کمتر پیدا کیا، نہیں، آپ کو اپنے مقام کا نہیں پتہ، آپ کو نہیں پتہ کہ آپ اس کے نزدیک کتنے آپ سے محبت کرتے ہیں اور آپ کتنے معتبر ہیں۔ تو بس یہ گزارش کرنی تھی، امید ہے آپ اس پر غور کریں گے، اور میں کسی کو کچھ نہیں سکھا رہا، میں سوکریٹس کی ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں، اس نے کہا میں کسی کو کچھ نہیں سکھاتا، بس میں ان کو سوچنے کا موقع دیتا ہوں بس، اور میں کچھ نہیں، سب اوپر والے کی ذات ہے، جو کچھ بھی میں بول رہا ہوں، جو کر رہا ہوں، وہ سب وہ کر رہا ہوں، میں تو ٹول ہوں، میں ذریعہ ہوں۔ تو اس پہ غور کریں، سمجھیں، اور اپنی زندگیوں میں ہر حال میں خوش رہنے کی کوشش کریں، کیونکہ خوش رہنے والے ہی اس اچھے مقام جس کو جنت کا نام دیا گیا ہے وہاں جائیں گے۔ تو اس کو سمجھیں، خوش رہیں، اور پیار محبت سے صرف اپنے رب کے لیے، کیونکہ وہ خوش ہے تو سب کچھ خوش ہے، تو سب آسان ہے، تو سب منزلیں آسان ہیں، اور آپ کی فار ایور کی زندگی آپ کی خوشی محبت کے ساتھ ہے، آپ کو بہت اچھا مقام ملے گا۔ اور اگر ان چیزوں میں، اس دنیا داری میں اور روپے پیسے دولت ان میں پڑے رہیں گے تو پھر اللہ آپ کے حال پر رحم کرے، میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو کامیابی اس کی محبت میں ہے، اس کے ساتھ جڑنے میں ہے، اس کے جو بھی اس نے آپ کو جس حال میں ہی پیدا کیا، جیسا بھی رکھا ہے، اس میں راضی با رضا رہنے میں اور خوش رہنے میں۔ تو خوش رہیں اور دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔ Keep watching GLK channel, God Life Knowledge.